محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے اسلامی بھائیو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں عمران ملک اور آپ دیکھ رہے القرآن اور حدیث. آج میں میرے بہت سارے ویورز کے کہنے پر بہترین جاب ملنے کا وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. ہماری چینل کے بہت سارے ویورز نے ہمیں کمنٹس کر کے بتایا کہ ہمیں ایسا عمل چاہیے جو بہت چھوٹا ہو اور جلدی اثر کرنے والا ہو، تاکہ ہمیں جلدی سے جاب مل سکے. تو آج ہم نے ان کی ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے یہ صرف 2-3 منٹ کا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. یہ وظیفہ اتنا پاورفل ہے کہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد شاید ہی کوئی بد نصیب ہوگا کہ جس کو جاب نہ ملے، کیونکہ یہ عمل اتنا پاورفل عمل ہے. صرف 2-3 منٹ کا یہ عمل آپ کی تنگ دستی کو دور کر دے گا انشاءاللہ. اب اس عمل میں ایک بات کا ضرور خیال رکھے کہ یہ عمل اگر کوئی مرد کر رہا ہے تو اسے اس عمل کو مسجد میں ہی کرنا ہوگا. ہاں، اگر مسجد نہیں ہے یا تو بہت دور ہے جو جانے میں پریشانی ہو رہی ہے، تب ہی مرد اس عمل کو اپنے گھر میں کرے، ورنہ مسجد میں ہی کرے. اور عورت کو یہ عمل گھر میں ہی کرنا ہوگا، اس بات کو یاد رکھیں. اب اس عمل میں آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو سب سے پہلے تو 5 وقت نماز کی پابندی کرنی ہے. اس کے بعد آپ جب بھی نماز سے فارغ ہو جائے تب اسی مصلے پر بیٹھے رہیں اور صرف ایک بار کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں. پھر آپ کو سجدے میں اپنا سر رکھ کر سورہ فاتحہ صرف ایک بار پڑھنی ہے. اب جب آپ سورہ فاتحہ کی اس آیات پر پہنچے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس آیات کو 21 بار دہرانا ہے. جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اسی طرح آپ کو اس آیات کو 21 بار دہرانا ہے. پھر اس کے آگے کی آیات کو پڑھتے ہوئے سورہ فاتحہ کو الحمد و شریف کو مکمل کر لے. بس صرف ایک بار اسی طرح سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے. پھر سجدے سے اپنا سر اٹھا کر آخر میں صرف ایک بار درود پاک پڑھ لیں. پھر اپنی جاب نوکری کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیں. اسی طرح آپ کو فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے. صرف 2-3 منٹ لگتے ہیں اس عمل کو کرنے میں. یہ عمل کی تاثیر اتنی پاورفل ہے کہ آپ کو صرف 7 دن کے اندر ہی جاب مل جائے گی. اور اس عمل کو 7 دن کنٹینیو ضرور کریں. یہ عمل آج تک جس نے بھی کیا ہے کبھی اللہ کی رحمت سے خارج نہیں ہوا. تو آپ اس کو اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھتے ہوئے اس عمل کو کر لیں، آپ کی جاب نہ ملنے کی پریشانی 100% دور ہو جائے گی. تو جو لوگ جاب ڈھونڈ رہے ہیں اور جاب مل نہیں رہی، وہ اس عمل کو یقین کے ساتھ کر لے، اللہ تعالیٰ ان کو رحمت سے 100% نوازے گا. تو جو کوئی اس عمل کو کرے اور ان کو جاب مل جائے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس کی حوصلہ افزائی ہو جائے. تو آج کا یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز لائک ضرور کریں اور ہماری چینل القرآن اینڈ حدیث کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تو دعاؤں کی گزارش کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.